क्या आप सर्दियों के मौसम में अपना वज़न कम करना चाहते हैं या फिर आप नज़ला ज़ुकाम और खांसी से निजात हासिल करना चाहते हैं? क्या आपको दिमागी कमज़ोरी का मसला है और आप चाहते हैं कि आपका ये मसला हल हो जाए? या आप खून की कमी का शिकार हैं और आप इस कमी को पूरा करना चाहते हैं? क्या आप नज़र की कमज़ोरी का शिकार तो नहीं? क्या सर्दियों में बहुत ज़्यादा आपके घुटनों और जोड़ों में दर्द रहता है? या फिर आपको बेवक्त बहुत भूख लगती है? आपके इन तमाम मसाइल का हल आज की इस वीडियो में मौजूद है, इसीलिए इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई एम अ कंसल्टेंट डाइटिशियन एंड न्यूट्रिशनिस्ट डॉक्टर शम्सा मलिक। उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे और अल्लाह के फजल करम से अपनी ज़िंदगी बहुत अच्छे तरीके से गुजार रहे होंगे। आज के इस वीडियो में मैं जिस टॉपिक पे बात करने वाली हूँ वो बहुत कॉमन है। मैं बात करने वाली हूँ भुने हुए चनों पे। आजकल मौसम भी बहुत अच्छा है और इस मौसम में आपको भुने हुए चने इस्तेमाल करने से बहुत से फ़वाइद हासिल हो सकते हैं। इसके अलावा आप बहुत ज़्यादा ताकत भी हासिल कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करूँगी कि भुने हुए चने खाने के क्या फ़ायदे हैं, भुने हुए चने आपको किन बीमारियों में बहुत ज़्यादा मुफीद हैं और आपको एक दिन में कितनी मिक़दार में भुने हुए चने इस्तेमाल करने हैं, बच्चों को कितनी मिक़दार में इस्तेमाल करने चाहिए और बड़ों को कितनी मिक़दार में इस्तेमाल करने चाहिए। इसके अलावा एक रेमेडी भी आपके साथ डिस्कस करूंगी जिसको इस्तेमाल करके आप बहुत से फ़ायदे हासिल कर सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेती हूँ कि भुने हुए चने में कौन से अहम ग़िज़ाई अज्जा पाए जाते हैं। भुने हुए चनों की बात करूँ तो इसमें बहुत अच्छी मिक़दार में मिनरल्स पाए जाते हैं जो आपके लिए बहुत ज़रूरी हैं, जो आपके दिल के लिए बहुत ज़रूरी हैं और इसके अलावा आपकी हड्डियों और जोड़ों के लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं। भुने हुए चनों में बहुत अच्छी मिक़दार में आयरन पाया जाता है। इसके अलावा फोलेट और फाइबर की बहुत अच्छी मिक़दार पाई जाती है। भुने हुए चने आपके दिमाग को भी तेज़ करते हैं। अब बात कर लेती हूँ फ़ायदों की। भुने हुए चनों का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि ये आपको बेवक्त लगने वाले भूख से निजात देते हैं। इनको खाने से आपको फीलिंग ऑफ फुलनेस आती है। इसमें फ़ाइबर अच्छी मिक़दार में पाया जाता है और विटामिन्स और मिनरल्स भी पाए जाते हैं। अगर आप अपना वज़न कम करना चाहते हैं और आप अपनी बेवक्त भूख को कंट्रोल भी करना चाहते हैं तो आपने क्या करना है, अपने बैग में या पर्स में भुने हुए चने रख लेने हैं। जब भी आप कहीं सफ़र पर जाते हैं तो आपको भूख लगती है, आपने भुने हुए चनों का ही इस्तेमाल करना है, बाहर से कोई चीज़ लेकर नहीं खानी। इससे आपको फीलिंग ऑफ फुलनेस भी आएगी और आपका वज़न भी बहुत अच्छे तरीके से कम हो जाएगा। भुने हुए चनों का इस्तेमाल शुगर के मरीज़ों के लिए भी बहुत अच्छा है। अगर आपके घर में कोई भी शुगर का मरीज़ है और उसको बार बार भूख लगती है तो आपने उसे भुने हुए चनों का इस्तेमाल करवाना है। इनका इस्तेमाल करने से आपको बहुत से फ़ायदे हासिल होते हैं और शुगर भी नहीं बढ़ती। इसके अलावा आपके खून में शुगर को कंट्रोल करने में भी अहम किरदार अदा करते हैं। अगर आपको दिमागी कमज़ोरी का मसला है, जिस्मानी कमज़ोरी का मसला है तो आपने आज से ही एक मुट्ठी भुने हुए चने इस्तेमाल करना शुरू कर देने हैं। इसका इस्तेमाल करने से आपको दिमागी कमज़ोरी का जो मसला है वो भी ठीक हो जाएगा और आपको जिस्मानी कमज़ोरी भी नहीं होगी। बल्कि भुने हुए चने तो आपको बहुत ज़्यादा ताकत देते हैं और ये कहा जाता है कि भुने हुए चनों का इस्तेमाल करने से आपके जिस्म में घोड़े जैसी ताकत आ जाती है। अगर आप दिल के मरीज़ हैं, आपका ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा हाई रहता है या फिर आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और आप उसको कम करना चाहते हैं तो भुने हुए चने इसके लिए बहुत ही मुफीद हैं। अगर आप भुने हुए चनों का इस्तेमाल करते हैं तो आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल नीचे आ जाएगा दिनों में। आप इसको टेस्ट कर सकते हैं, आपके लिए बहुत मुफीद है। कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ जाता है आपके जिस्म में,
آپ کے جسم میں فائبر کی مقدار کم ہونے کی وجہ سے جب آپ فائبر کی مقدار زیادہ کرتے ہیں اپنی ڈائٹ میں تو کولیسٹرول آٹومیٹیکلی نیچے آنا شروع ہو جاتا ہے۔ بھنے ہوئے چنے اینٹی آکسیڈنٹس کا بھی بہت اچھا ذریعہ ہیں، جس کی وجہ سے یہ آپ کو کینسر سے بچاتے ہیں، چاہے وہ بریسٹ کینسر ہے یا پھر پروسٹیٹ کینسر ہے یا کسی بھی طرح کا کینسر ہے تو اس سے بچانے میں بہت ہی اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ اگر آپ کے بال سفید ہو گئے ہیں یا پھر ارلی ایجنگ آنا شروع ہو گئی ہے، آپ کے بال بہت زیادہ رف ہو گئے ہیں، خاص طور پر سردیوں کے اس موسم میں، تو آپ نے بھنے ہوئے چنوں کا استعمال کرنا ہے۔ ان کا استعمال کرنے سے آپ کے بال بہت اچھے ہو جائیں گے اور گریں گے بھی کم۔ بھنے ہوئے چنوں میں فاسفورس کی بھی ایک بہت اچھی مقدار پائی جاتی ہے جو کہ آپ کی ہڈیوں کو مضبوط بناتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ فاسفورس کا ہونا آپ کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کیونکہ یہ آپ کے دانتوں کو بھی مضبوط بناتا ہے۔ اگر آپ خون کی کمی کا شکار ہیں تب بھی آپ بھنے ہوئے چنوں کا لازمی استعمال کریں، یہ آپ کے جسم میں HB کے لیول کو نارمل رکھتا ہے، کبھی بھی کم نہیں ہونے دیتا، جس کی وجہ سے آپ خون کی کمی کا شکار نہیں ہوتے۔ بھنے ہوئے چنوں کا استعمال آپ کی ہاضمے کو بھی بہتر کرتا ہے۔ اگر آپ تیزابیت کا شکار ہیں اور آپ بہت جلدی آپ کا پیٹ بھر جاتا ہے، آپ سے کچھ کھایا نہیں جاتا یا پھر آپ کو بھوک بہت کم لگتی ہے، تب بھی آپ بھنے ہوئے چنوں کا لازمی استعمال کریں۔ یہ نہ صرف آپ کی معدے کی تیزابیت کو ختم کرتے ہیں بلکہ آپ کے معدے اور آنتوں کے لیے بہت اچھے ہیں۔ بھنے ہوئے چنوں میں فائبر اور پروٹین کی بہت اچھی مقدار پائی جاتی ہے، جس کی وجہ سے یہ گوشت کے ریپلیسمنٹ کے طور پر بھی استعمال کیے جا سکتے ہیں۔ ان میں اتنی غذائیت ہوتی ہے جتنی کہ گوشت میں ہوتی ہے۔ اگر آپ گوشت نہیں خرید سکتے، وہ نہیں کھا سکتے، تو آپ بھنے ہوئے چنوں کا لازمی استعمال کریں۔ بھنے ہوئے چنے آپ کو نزلہ زکام سے بچاتے ہیں۔ اگر آپ کے ناک سے پانی آ رہا ہے یا پھر آپ کو نزلہ زکام کا مسئلہ ہے تو آپ نے بھنے ہوئے چنے لازمی استعمال کرنے ہیں۔ ان سے آپ دیکھیں گے کہ 2 سے 3 دن کے اندر اندر آپ کا یہ نزلہ زکام ختم ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ بھنے ہوئے چنے نظر کو بھی تیز کرتے ہیں۔ آپ بادام، کشمش اور بھنے ہوئے چنوں کا سفوف بنا کر لے سکتے ہیں۔ یہ آپ کی نظر کو تیز کرتا ہے اور نظر کی کمزوری کو بھی دور کرتا ہے۔ اس کے علاوہ بھنے ہوئے چنے آپ کے امیون سسٹم کے لیے بہت اچھے ہیں، یہ آپ کے قوت مدافعت کو بڑھاتے ہیں اور آپ کو سردیوں کے موسم میں ہونے والے وائرل انفیکشن سے بھی بچاتے ہیں۔ بات کر لیتی ہوں کہ ایک دن میں آپ نے بھنے ہوئے چنے کتنی مقدار میں استعمال کرنے ہیں۔ پہلی بات تو یہ کہ آپ نے چھلکا اتار کر بھنے ہوئے چنے استعمال کرنے ہیں۔ دوسری بات یہ کہ آپ نے 1 مٹھی بھنے ہوئے چنے ایک دن میں استعمال کرنے ہیں۔ آپ اس کو ایز اے اسنیک بھی لے سکتے ہیں۔ 1 سے 2 مٹھی بھنے ہوئے چنے آپ ایک دن میں استعمال کریں، اس سے زیادہ ہرگز استعمال نہ کریں، کیونکہ کوئی بھی چیز جب آپ ایکسیس میں استعمال کرتے ہیں تو اس کے فائدے کی بجائے نقصان ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اب میں آپ کو بتاؤں گی وہ ریمیڈی جس کا ذکر میں نے آپ سے سب سے پہلے ویڈیو میں کیا تھا کہ آپ کو بتاؤں گی۔ آپ نے ½ کلو بھنے ہوئے چنے لینے ہیں اور 100 گرام آپ سونف لیں گے، 100 گرام آپ نے کشمش لینی ہے اور 200 گرام آپ نے بادام لینے ہیں۔ ان سب چیزوں کو آپ نے گرائنڈ کر لینا ہے اور ایک پاؤڈر بنا لینا ہے۔ اس پاؤڈر کے آپ اگر بڑے ہیں تو 2 چمچ ایک دن میں استعمال کر سکتے ہیں 1 گلاس نیم گرم دودھ کے ساتھ، اور اگر آپ بچوں کو دینا چاہتے ہیں تو 1 چائے کا چمچ سے 1 بڑا کھانے کا چمچ تک آپ انہیں دے سکتے ہیں۔ اس کا استعمال کرنے سے کیا ہوگا کہ آپ کی ہڈیوں کا درد دور ہو جائے گا، جو بچوں میں ہڈیوں کا درد ہوتا ہے وہ دور ہو جائے گا، پٹھوں اور جوڑوں میں درد جو ہوتا ہے وہ بھی آپ کا ختم ہو جائے گا، خاص طور پر بڑی عمر میں جا کر جو ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے خون کی کمی پوری ہو جائے گی۔ اگر آپ کے بال بہت زیادہ جلدی سفید ہو گئے ہیں تو وہ کالے ہو جائیں گے اور دماغی سستی بھی آپ کی دور ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ آپ کی نظر بھی تیز ہوگی۔ تمام لوگ بھنے ہوئے چنوں کا استعمال کر سکتے ہیں، اس کا کوئی بھی نقصان نہیں ہے۔
لیکن ایسے لوگ جن کو بھنے ہوئے چنے استعمال کرنے سے کسی بھی طرح کی کوئی الرجی ہے، ان کو سوٹ نہیں کرتے، تو وہ اس کا استعمال ہرگز نہ کریں۔ امید کرتی ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں اور اس کے ساتھ ساتھ ویڈیو کو لائک اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ انشاءاللہ ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دی اجازت۔ اللہ حافظ۔